تین دن دیکھا ہے پتھر کے خداؤں نے مجھے، تین دن دیکھا ہے پتھر کے خداؤں نے مجھے، میں نے ان کو نہیں دیکھا یہ ہنر میرا ہے۔ پروفیسر فرحت اللہ خان صاحب کی شخصیت بڑی عظیم شخصیت ہے، بڑے سارے گوشوں پر انہوں نے روشنی ڈالی، عدالت پر مولا کی یقیناً انگریزوں نے بھی لکھا، انگلش اسکالرس نے لکھا، ہسٹورینس نے لکھا، عدالت میں وہ دور حکومت جو مولا علی کا تھا اس کی مثال آج تک نہیں ہے، ضیاء نور علی جتنی کائنات میں ہے، ضیاء نور علی جتنی کائنات میں ہے، نہ آفتاب نہ وہ مہتاب رکھتے ہیں۔ دیکھیے یہ ڈسٹریبیوشن ایکول ڈسٹریبیوشن نہیں ہے انوائرمنٹ کا، سنس آف سکس انکارنیشن ہے، آ رہی ہے ایک گیس دو گیس تین گیس، بگ بینگ تھیوری پڑھ لیجیے، یہاں آپ بیٹھے ہیں، ابھی میں بنگلور میں کل تھا، وہاں شدید گرمی تھی، بیٹھ نہیں سکتا آدمی ہال کے اندر، انوائرمنٹ کا ایکول ڈسٹریبیوشن نہیں ہوا، سورج بھی نہیں کر پایا۔ اب دیکھیں مولا علی کیا کرنا، کہ ضیاء نور علی جتنی کائنات میں ہے، نہ آفتاب نہ وہ مہتاب رکھتے ہیں، یہ ہے علی کا دیا وہ چراغ بیت المال، یہ ہے اشارہ کر سکتے ہیں، ہاں صاحب اشارہ کر کے گئے ہیں بیت المال کی طرف، یہ ہے علی کا دیا، اور نجی بلاغہ نے ابن عباس سے مخاطب ہو کے ہے کہ یہ ہے علی کا دیا، نہ آفتاب نہ وہ مہتاب رکھتے ہیں، یہ ہے علی کا دیا وہ چراغ بیت المال، اجالے اپنا برابر حساب رکھتے ہیں، اجالے اپنا برابر حساب رکھتے ہیں۔ حضرات کہ دل میں جب یاد علی مرتضی آنے لگی، دل میں جب یاد علی مرتضی آنے لگی، بند کمرے میں بڑی ٹھنڈی ہوا آنے لگی، دل میں جب یاد علی مرتضی آنے لگی، بند کمرے میں بڑی ٹھنڈی ہوا آنے لگی، شمع کی لو پھر بڑھانے حوصلہ آنے لگی، دھیرے دھیرے میرے چہرے پر ضیا آنے لگی، شمع کی لو پھر بڑھانے حوصلہ آنے لگی، دھیرے دھیرے میرے چہرے پر ضیا آنے لگی، دم میں دم آیا میرا دیوار کعبہ دیکھ کر، سانس اپنا خود بنا کر راستہ آنے لگی، سانس اپنا خود بنا کر راستہ آنے لگی، اور کعبہ حق سے مشرف ہو کے جب آگے بڑھا، کان میں منتن تو مولا کی صدا آئی، مولا کی صدا آنے لگی کہ مولا علی کا ذکر اگر میرے گھر نہ ہو، مولا علی کا ذکر اگر میرے گھر نہ ہو، آ جائے ایسی رات کے جس کی سہر نہ ہو، جو در ہے مصطفیٰ کا وہی در علی کا ہے، لیجیے جو در ہے مصطفیٰ کا وہی در علی کا ہے، یہ جان لے بشر تو کبھی در بدر نہ ہو، جو در ہے مصطفیٰ کا وہی در علی کا ہے، یہ جان لے بشر تو کبھی در بدر نہ ہو۔ ارے اب اور کس کو کہتے ہیں خالق کی بندگی، اب اور کس کو کہتے ہیں خالق کی بندگی، نکلے بدن سے تیر بدن کو خبر نہ ہو، اب اور کس کو کہتے ہیں خالق کی بندگی، نکلے بدن سے تیر بدن کو خبر نہ ہو۔ اگر میں آج کے ماحول سے استنباط نہ کروں تو آنے والی نسل مجھے بھی اسی قطار میں کھڑا کرے گی جس میں تمام مجرم کھڑے ہیں،
علی کا چاہنے والا دکھائی دیتا ہے، جبھی پہ جس کی ستارہ دکھائی دیتا ہے علی کا چاہنے والا دکھائی دیتا ہے، اور ابھر کے آتی ہے تصویر ابن ملجم کی جو مسجدوں میں دھماکہ دکھائی دیتا ہے، ابھر کے آتی ہے تصویر ابن ملجم کی جو مسجدوں میں دھماکہ دکھائی دیتا ہے، جو ابھر کے آتی ہے تصویر ابن ملجم کی جو مسجدوں میں دھماکہ دکھائی دیتا ہے، حسن وہ دیکھو جنازے پہ تیر آتے ہیں، حسن وہ دیکھو جنازے پہ تیر آتے ہیں، شہید ان کو بھی زندہ دکھائی دیتا ہے، حسن وہ دیکھو جنازے پہ تیر آتے ہیں، شہید ان کو بھی زندہ دکھائی دیتا ہے، جس کی ستارہ دکھائی دیتا ہے علی کا چاہنے والا ہے۔